پریپریشن لی تھی کانفرنس کے لیے؟ پریس کانفرنس تو میرے کو ہی نہیں ملا، آپ سے ملی ہیں؟ میڈیا وغیرہ وہ کٹ ہیں آپ بہنوں سے ملے، میڈیا باہر کر دیں؟ ہاں ٹھیک ہے، آپ لوگ باہر رہیں، میں اندر چلتا ہوں۔ نہیں میڈیا اندر نہیں، اندر ڈاکٹر یہاں پہ نہیں ہے، آپ وہ آ جائے گا جس وقت آپ ان سے ملیں۔ میں مسلسل یہاں 3 دن سے آ رہی ہوں، لیکن ڈاکٹر نے آپ کو کیا کہا تھا؟ آپ لوگ بھائی پیچھے تھوڑا سا اوپر نہ چڑھیں، اوپر بار بار آ چڑھیں، میں اس لیے آؤں گی کہ آپ لوگ ہماری مائیں ہوں، ہماری بہنیں ہوں، بچی ہوں، تو مجھے میں تکلیف میں ہوں کہ آپ لوگ ہمارے اس طریقے سے، تو میں اس لیے بار بار یہاں پر آؤں۔ کیا حال ہے سر؟ میں ٹھیک ہوں، طبیعت ٹھیک ہے۔ پہلے دن تو میں آئی تھی آپ سے، میری ملاقات آ جاؤں نا، وہ یہ مجھے روک رہے تھے، کہہ رہے تھے آپ نے اندر نہیں آنا، ہم باہر چھوڑ دیں گے، ہم اندر آئیں گے۔ جی دیکھیں، میں 3 دن سے یہاں آ رہی ہوں، کوئی میڈیا تھی یہاں پر؟ تو میں ابھی آ رہی ہوں سر۔ باقی یہاں پر میں کوئی ڈسٹرب کریں گے جی، اس طرف ہو جائے کیمرہ مین، بس باقی دوسرا نا اس طرف ہو جائے، اور آدمی اندر نہ آئے گا، وہ تو دیکھ کر سنبھل کے سنبھل کے۔